محنت محنت انسان کرتا ہے، محنت انسان کرتا ہے، فیصلے اللہ کرتا ہے. میرا دل گواہی دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا ہے عمران خان سے کوئی بڑا کام کروانے کا انشاءاللہ تعالیٰ. کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی دیکھتا ہے کہ کون خلوص نیت سے میری مخلوق کے لیے کام کر رہا ہے اور پھر اس کے لیے راستے آسان کرتا ہے. یہ جو نئے پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں اور لوگ بولتے ہیں یہ پاکستان ایسا ہی ایسا چلے گا، یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے شوکت خانم نہیں بن سکتا، یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے نمبر یونیورسٹی نہیں بن سکتی، یہ کہتے تھے عمران خان کرکٹر بن سکتا ہے سیاستدان نہیں بن سکتا. سیاستدان اڈیالہ بیٹھے، عمران خان وزیر اعظم گھر جا رہا ہے. انشاءاللہ تعالی میں آپ کو بتاتا ہوں تین جملوں میں انشاءاللہ تعالی آپ کیوں کامیاب ہونے والے ہیں، پاکستان کی قوم کیوں کامیاب ہونے والی ہے. کیونکہ ڈٹ کے کھڑا ہے اب عمران، ٹھیک کرے گا سب، کپتان نیا بنے گا پاکستان.